تو بس مسجد نبوی کے اندر نہیں ہے, سہن میں ہے, آج سہن میں ہے, اور لکھتے ہیں میں کہاں ہوں
اندر نہیں گئی. لکھتے ہیں اب میں کہاں ہوں یہ سمجھ لوں, میں کہاں ہوں یہ سمجھ لوں تو اٹھاؤں نظریں, میں کہاں ہوں یہ سمجھ مدینے جاتا ہے نا پہلی مرتبہ, اس وقت کی جو لذت حلاوت وہ جو برکت وہ جو لمحات وہ جو کیفیات ہے, پہلی دفعہ جب مواجہ شریف کے سامنے جاتا ہے بندہ اور اس کو پھر دوبارہ جائے تیسری مرتبہ بار بار جاتا رہتا رہے وہ کیفیت وہ لمحہ بن نہیں پاتا. اب شاید کہتا ہے اے اللہ مجھے وہ جذبہ دے دے وہ محبت دے دے میں